جب یاد تیری آئے بخشش کی دعا دینا. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. لبیک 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 یا رسول اللہ. میں اپنے سننے والے تمام عشاقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ انتہائی افسوسناک خبر دے رہا ہوں اور کنفرم کر رہا ہوں کہ قائد ملت اسلامیہ علامہ حافظ خادم حسین رضوی صاحب رضائے الٰہی سے انتقال فرما گئے ہیں. آپ کے دوبارہ سانس بحال ہونے کی جو خبریں چل رہی ہیں وہ بالکل غلط خبریں ہیں, وہ درست نہیں ہیں. آپ اللہ کی رضا سے تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے لیے رخت سفر باندھ چکے ہیں. میں تمام کارکنان ذمہ داران سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ لاہور کی طرف سفر جو ہے اس کا آغاز فرما دیں. انشاءاللہ لاہور پہنچ کر نماز جنازہ کا جو اعلان ہوگا وقت کا اس کا بھی اعلان کر دیا جائے گا. فی الحال اتنا آپ کو کنفرم کر رہا ہوں کہ قبلہ امیر المجاہدین جو ہیں آپ رضاء الٰہی سے وصال فرما گئے ہیں. آل سنت اس وقت یتیم ہو چکے ہیں, اس لیے تمام حضرات سے گزارش ہے کہ منفی خبریں مت پھیلائیں, زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھ کر قبلہ امیر المجاہدین کی بلندی درجات کے لیے دعا فرمائیں اور لاہور کی جانب سفر کریں. انشاءاللہ جنازہ جو ہے اس کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ قبلہ امیر مجاہدین کی جملہ دینی خدمات کو قبول فرمائے اور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انہیں شفاعت نصیب فرمائے. جزاک اللہ.